اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو آپ نے اشتہاروں میں بھی دیکھا ہوگا کہ آج کل مارکیٹ میں دو طرح کے ایئر کنڈیشنر بک رہے ہیں، ایک کو کہتے ہیں انورٹر ٹائپ اور دوسرے کو سادہ اے سی جو ہوتا ہے، تو ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ یہ انورٹر ایک مارکیٹنگ ٹیکنالوجی یا مارکیٹنگ ٹرم انہوں نے استعمال کی ہے۔ تو بیسیکلی انورٹر کیا ہوتا ہے؟ عام پرانے جو اے سیز تھے ان میں یہ ہوتا تھا کہ جب اے سی چلایا آپ نے اور ایک تھرموسٹیٹ کا سیٹ پوائنٹ کیا ہوا ہے، اس پہ آ کے اے سی کا کمپریسر بند ہو جاتا تھا لیکن فین چلتا رہتا ہے، تو اور جب دوبارہ گرم ہوتا ہے کمرہ تو پھر کمپریسر دوبارہ چل پڑتا ہے۔ تو یہ کمپریسر جو پرانے ایئر کنڈیشنرز میں تھے آن آف ہوتے رہتے تھے، تو جب ضرورت پڑی ٹیمپریچر سے سیٹ پوائنٹ سے اوپر گیا تو چل پڑے، سیٹ پوائنٹ سے نیچے گیا تو بند ہو گئے۔ یہ آن آف ہونے والے کمپریسرز جو تھے یہ پرانے ٹائپ کے کمپریسرز تھے۔ جو یہ نئے جنہیں یہ انورٹر کمپریسرز کہہ رہے ہیں، یہ انورٹر نام مس لیڈنگ ہے۔ بیسیکلی یہ سارے اب جو نئے کمپریسرز آ رہے ہیں ان کو کہتے ہیں ویریبل سپیڈ کمپریسرز۔ تو جیسا نام سے ظاہر ہے ان کی سپیڈ ویری ہوتی رہتی ہے، یعنی ضرورت زیادہ ہو تو تیز چلتے ہیں، کم ضرورت ہو تو آہستہ چلتے ہیں، لیکن بند نہیں ہوتے۔ اسی لیے یہ والے کمپریسرز اوور اے پیریڈ زیادہ انرجی ایفیشنٹ ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو پرانے جو کمپریسرز آن آف ہوتے رہتے تھے، کیونکہ اس میں وہ بجلی تھوڑی سی زیادہ کھاتے ہیں۔ تو جو انورٹر ٹائپ ہیں کمپریسرز، جیسے میں نے بتایا، یہ بیسیکلی ویریبل سپیڈ کمپریسرز ہیں۔ جیسے آپ سمجھ لیں کہ آپ کے چھت کا پنکھا ہے جس کے اوپر آپ نے ڈمر لگایا ہوا ہے، تو جب ضرورت آپ کو زیادہ ہوتی ہے تو آپ اس کو تیز کر دیتے ہیں اور جب کم ہوتی ہے تو پھر سلو کر دیتے ہیں۔ یہ کام اس کا کمپریسر کرتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس میں جو اندر کا یونٹ لگا ہوتا ہے جسے ایویپوریٹر یونٹ کہتے ہیں، گھر کے اندر جو ہوتا ہے جو ٹھنڈا کر رہا ہوتا ہے، اس یونٹ میں بھی ویریبل سپیڈ فینز اب آ گئے ہیں۔ یعنی ضرورت کے مطابق آپ نے صرف سیٹ پوائنٹ دیا ہوا ہے، اب وہ فین کی سپیڈ خود بخود گریجولی بڑھائے گا کم کرے گا، بڑھائے گا کم کرے گا۔ تو یہ دونوں چیزیں ان کنجنکشن یعنی ایک ساتھ جب چلتی ہیں تو یہ زیادہ انرجی ایفیشنٹ ہوتا ہے۔ تو یہ صرف اور صرف فرق ہے انورٹر اور نان انورٹر میں۔ تو یہ صرف ایک مارکیٹنگ گیمک ہے، انورٹر نام دے دیا، یہ بیسیکلی اور کچھ نہیں ہے سوائے اس کے ویریبل سپیڈ کمپریسر ہے جو ضرورت کے مطابق سپیڈ کو بڑھاتا ہے اور کم کر دیتا ہے۔ اس بارے میں سوال ہو تو ضرور پوچھیں، آئی ول بی گلیڈ ٹو آنسر۔ اور تھینکس فار واچنگ۔